इस तरह से कश्मीर के तमाम मकातब फ़िक्र के ज़िम्मेदारान यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। ये बहुत खुश आइन सूरत हाल है, सबकी तरफ से सबका बहुत खैर मकदम है। और इस बुनियाद पर कि आइंदा जो हमारे इज्तिमाई मामलात होंगे, अल्लाह करे इसी तरह से हम अपने इज्तिमाई मामलात को हल करने के लिए मुत्तफ़क़ा तौर पर जमा होने का मिजाज बनाएं, ताकि उम्मत की दीनी रहनुमाई करने में हम सब से अगर कहीं कोई कोताही या नक्स रह जाता है तो वो नक्स दूर हो जाए। इस वक्त जिस मकसद के लिए मजलिस मुनक़्क़िद की गई है, मसले हैं दो। एक मसला ये है कि आइंदा क्या होना चाहिए, उसके लिए तमाम हज़रात की तजवीज़ और बरमह तजवीज़ है कि बाकायदा ज़रूरत हिलाल कमेटी तश्कील दी जाए और उसमें तमाम तबक़ात और तमाम शोबों से वाबस्ता शख्सियात उसमें शरीक हों। ये तो मुस्तक़बिल का मसला है। दूसरा जो अहम मसला है उससे भी ज़्यादा अहम है, वो ये कि हम इस वक्त जो सूरत हाल में है, वो सूरत हाल ये है कि यहाँ कश्मीर के बेशुमार अहल ईमान हज़रात का आज 5वां रोज़ा है और बेशुमार अहल ईमान हज़रात का आज 6ठा रोज़ा है। अब आगे जब एतकाफ़ का मसला होगा, आखिरी अशरा कब से शुरू होगा, शब क़द्र का तयन कैसे होगा, और उससे ज़्यादा हसास मामला आगे ईद के दिन कि ईद कौन से दिन होगी। तो उस सूरत हाल को सामने रख करके मैं जो अर्ज़ करना चाहूँगा वो ये कि हज़रात, रुयत हिलाल के सिलसिले में शरीयत इस्लामिया में दो बुनियादें हैं। एक बुनियाद है बचश्म खुद रुयत, और उस सिलसिले में तमाम हज़रात गुफ्तगू कर चुके हैं, उस बारे में मुझे कुछ नहीं अर्ज़ करना है। दूसरी सूरत हाल यह है कि अगर कोई ऐसा खित्ता हो जहां बचश्म खुद रुयत न हो सकती हो, तो उसके लिए शरीयत का कानून क्या है। मसलन कश्मीर की सूरत हाल ये है कि यहाँ साल के कुछ अहम मौसम ऐसे होते हैं जिनमें आमतन रुयत होने का इम्कान ही नहीं है। नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, हत्ता कि अप्रैल, इन महीनों में मतलब अबरालू रहता है और यहाँ रुयत नहीं हो पाती है। तो अब सवाल यह है, किसी खित्ते में अगर रुयत न हो पाए तो वहां के ईमान वालों के लिए सूरत हुक्म क्या है। इसके लिए जो हमारे पास हदीस की बुनियादें हैं, उन हदीस की बुनियादों पर उसूल ये बनाया गया कि आसपास के इलाकों में जहां रुयत हो जाए और वो शहादत शरइया के साथ रुयत साबित हो जाए, तो उस रुयत की बुनियाद पर दूसरे खित्तों में भी रुयत का फैसला कर दिया जाएगा और उसी के नतीजे में आगाज रमजान होगा, उसी के नतीजे में ईद का। ये मसला इतना अहम है कि हम जब तारीख को देखते हैं तो मुख्तलिफ मराहिल पर इस सिलसिले में तरह तरह की मेहनतें हुई हैं। मैं बहुत ज़्यादा तफसील में जाना नहीं चाहता, मैं इख्तिसार के साथ अर्ज करना चाहता हूँ कि सन 1965 या 1967 की बात है। इसी तरह के मसले के लिए एक बहुत बड़े पैमाने पर एक इजलास हुआ दारुल उलूम नदवतुल्लाह लखनऊ में, और उसके महर्र थे हज़रत मुफ़क्किर इस्लाम हज़रत मौलाना सैयद अब्दुल हसन नदवी रहमतुल्लाह ताला। और उस इजलास में बहुत बड़े बड़े अहले इल्म और अहले फ़िक्र हज़रात शरीफ हुए थे, जिसमें तकरीबन हर तबके के अहले इल्म जो उस ज़माने में अपने अपने तबकों की बड़ी शख्सियत वो फैसले हुए थे। तो रुयत हिलाल के सिलसिले में दारुल उलूम नदवतुल उलमा में बाकायदा इजलास हुआ था और उसमें फैसले लिए गए थे। वहाँ भी मसला ज़ेर बहस यही था कि मतले की हुदूद कहाँ तक है। मैं उसको छेड़े बगैर मैं इतना अर्ज करना चाहूँगा कि कश्मीर में जब रुयत न हो पाए, चाहे शहादत मौसूल नहीं हुई इसलिए रुयत नहीं हो सकी, तो सवाल यह है कि दाएं बाएं में अगर कहीं रुयत हो जाती है तो उसका फैसला हम पर नाफिज होगा या नहीं। इस सवाल का जवाब पहले उनको अपने माजी में ढूंढना चाहिए। हमारी माजी क्या रही है, और माजी सिर्फ हमारा 47 तक नहीं है, 47 से पहले भी है। और जब से कश्मीर में इस्लाम है तब से यहाँ के अकाबरीन का मामूल और रवैया क्या रहा है। ज़ाहिर है कश्मीर में इस्लाम हज़रत शाह हमदान रहमतुल्लाह ताला, बल्कि उससे पहले हज़रत सैयद सैफुद्दीन अब्दुर्रहमान रहमतुल्लाह ताला के उस तशरीफ आवरी के नतीजे में इस्लाम की दावत यहाँ पड़ी। और उस वक्त के बाद फिर शाहवरी दौरे हुकूमत में जो बड़े बड़े अकाबिर अहले इल्म थे, उस ज़माने में तर्ज अमल क्या रहा है, और उसके बाद 47 तक का तर्ज अमल क्या रहा है। और उस तर्ज अमल के अपनाने में कुछ हमारी मजबूरियाँ भी हैं, जैसे कि मैंने अर्ज़ किया को है मौसम की मजबूरी। उस मौसम की मजबूरी में हमारे पास कोई रास्ता इसके बगैर नहीं है कि हम दाएँ बाएँ के मुक़्तदर और काबिल एतमाद इदारों पर अमल करें। आइंदा जो भी रुयत हिलाल कमेटी बनेगी उसके सामने ये मसला बार बार आएगा कि साहब कश्मीर में रुयत कहीं नहीं हुई,
اس لیے کہ موسم ابلا آلود اب کیا کیا جائے. ہو سکتا ہے ایک خطے میں اعلان ہو جائے کہ چاند ہو چکا ہے, دوسرے خطے میں اعلان ہو کہ چاند نہیں ہوا ہے. مثلا فرض کیجئے ایک طرف سے دلی میں اعلان ہوتا ہے کہ یہاں رویت بالکل نہیں ہے, اور دوسری طرف سے لاہور میں اعلان ہوتا ہے کہ وہاں رویت ہے. تو اس وقت ہمیں اپنے کشمیر کے متعلق جو فیصلہ کرنا ہوگا تو کیا فیصلہ کرنا؟ جواب یہ کہ جغرافیائی صورتحال ہم کو کیا بتا رہی ہے, یہی سامنے رکھ کر کے فیصلہ کرنا ہوگا. جیسا کہ ہماری بھائی نے برمیر بات کہی ہے کہ چاند نہ مشرق والوں کا ہے, نہ مغرب والوں کا ہے, نہ جنوب والوں کا ہے, نہ شمال والوں کا ہے, نہ اس ملک کا ہے. چاند ہے. وہ سارے سرحدیں وقتی ہوتی ہیں, آئندہ سرحدیں بدل سکتی ہیں, اور 100 سال کے بعد کچھ اور ہو سکتی ہیں. تو اس لیے سرحدوں کی بنیاد پر فیصلے نہیں بدل سکتے, البتہ جغرافیائی صورتحال کے نتیجے میں فیصلے لیے جا سکتے ہیں. اس وقت جو صورتحال ہم سب کے سامنے ہے, یعنی یوں کہیے پوری کشمیری قوم اس انتظار میں ہوگی, اور چاہے وہ احساس کرے یا نہ کرے, ان کے سامنے بہت بڑا سوال کھڑا ہے کہ آپ کا روزہ آج چھٹا ہے یا 5واں ہے. جیسا کہ میں نے عرض کیا, اس صورتحال میں ہم کو بہت سنجیدگی کے ساتھ غور کرنا ہوگا کہ جو فیصلہ ہوا ہے وہ فیصلہ کشمیر کے اندر پائی جانے والی رویت کی بنیاد پر ہوا ہے کہ کشمیر میں کہیں چاند نظر نہیں آیا تھا, اس لیے اعلان کر دیا گیا کہ رمضان جو ہے وہ جمعے کے دن شروع ہوگا. اور اس کے بعد جب پڑوس میں اعلان ہوا کہ صاحب یہاں چاند کی رویت ہو چکی ہے, اور انہوں نے کون سے علاقوں کے بنیاد بنایا, بہرحال یہ تو وہاں کی رویت ہلال کمیٹی کا فیصلہ ہے. ٹھیک اسی طرح سے آئندہ بھی ہو سکتا ہے. تو اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ کیا اس کا فیصلہ کشمیر پہ نافذ کر دیا جائے, اور یہ کہا جائے کہ ہمارا جو فیصلہ تھا وہ اس وقت کی صورتحال کے مطابق بالکل برمحل تھا, لیکن ان عوامل کی بنا پر, ان نئے پیش آنے والی صورتحال کی بنا پر امت کو انتشار سے بچانے کے لیے ہم اس کا نیا فیصلہ کرتے ہیں. اور یہ فورم جب تمام طبقات, تمام حضرات شامل ہیں, تو کیا یہ فورم اس پوزیشن میں ہے کہ یہ اتنا بڑا فیصلہ کر سکے؟ اور اگر ہم کوئی فیصلہ نہیں کرتے ہیں تو سوال کھڑا رہے گا کہ ہمارا 5واں روزہ ہے یا 6واں روزہ ہے, اور رمضان جو ہے وہ جمعرات سے شروع ہوا ہے یا جمعے کے دن شروع ہوا ہے. یہاں جب اعلان ہوا, اور اعلان کے ساتھ ساتھ ہمارے بہت سارے طبقات کی طرف سے اس کی تائید بھی ہوئی, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہاں کا رمضان جمعے کے دن شروع ہوا ہے. اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ نہیں پڑوس میں روزے کا فیصلہ ہوا ہے, تو اس کے اعتبار سے جمعرات کے دن روزہ شروع ہوا ہے. ہو سکتا ہے یہاں بھی کچھ ایسے حضرات ہوں گے جن کا 5واں روزہ ہوگا, اور ایسے بھی حضرات ہوں گے جن کا 6واں روزہ ہوگا. یہ ہے وہ حساس معاملہ. اس حساس معاملے کو حل کرنے کے لیے بہت تدبر, بہت غور و فکر, بڑی جرأت مندی کی ضرورت ہے. اور کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ کیا ہوا فیصلہ بدل جائے؟ یقیناً تاریخ میں بارہا ایسا ہوا ہے, اور ہماری زندگی میں بھی ایسا ہوا ہے کہ فیصلے بدل جاتے ہیں. مجھے یاد ہے کہ ہم دیوبند میں تھے, اور شام کو رویت کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. اگلے دن تمام لوگ روزے تھے, اور دارالعلوم دیوبند کے مائک سے اعلان ہو گیا کہ کل شام رویت کا فیصلہ ہوا ہے, لیکن گواہیوں کی تنقیح کرنے میں ساری رات لگ گئی. اور تنقیح کرنے کے بعد پھر فیصلہ ہو گیا کہ آج 30 شعبان نہیں ہے, آج 1 شوال ہے. اب عید کی نماز کل پڑھی جائے گی, آج تمام کے تمام لوگ روزہ توڑ دیں. تو تاریخ میں اس طرح کے واقعات پائے گئے ہیں کہ فیصلہ ہوا ہے, اور آگے حالات سامنے آ گئے, اور اس کے نتیجے میں فیصلہ بدل گیا. اور اسی ہے اذا اجتہد المجتہد واصاب فلہ اجران وان اخطأ فلہ اجر واحد او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. اس سلسلے میں مجھے اور گفتگو کرنی تھی, لیکن چونکہ فرمایا گیا کہ وقت بہت کم ہے, اس لیے میں اپنی گفتگو سمیٹ کر کے ان 2 مرحلوں کے متعلق مختصر تجویز پیش کرتا ہوں. آئندہ کے لیے جو رویت ہلال کمیٹی بنے گی اس کا ضرور خیر مقدم, اور تمام طبقات اس میں شامل ہوں گے. اور اس کے بعد پھر اس وقت جو صورتحال ہے, اس صورتحال کے متعلق بہت تدبر کے ساتھ غور کیا جانا چاہیے کہ ہم یہاں جو فیصلہ ہوا ہے وہ فیصلہ برقرار رہے گا یا اس فیصلے میں ترمیم کی جائے. اگر وہ فیصلہ برقرار رہے گا تو جن کا 6واں روزہ آج ہے ان کا حکم کیا ہوگا, اور اگر وہ فیصلہ بدلنے کی صورت بنتی ہے تو بدلنے کے بعد پھر جن کا روزہ چھوٹ جائے گا ان کے متعلق کیا حکم ہوگا. یہ ہے فقہی طور پر ہم سب کے سامنے اہم ترین سوال, اور اسی میں سمجھتا ہوں شاید اسی پر غور کیا جانا چاہیے. اور اگر یہ مجلس اس مسئلے پر غور کرتے ہوئے کسی نتیجے پر پہنچ گئی اور امت کو ایک متفقہ پیغام مل گیا, تو وہ ہم ایک اہم ترین ذمہ داری سے عہدہ برا ہو رہے ہیں. اللہ کرے یہ گفتگو ہم سب کے لیے صحیح نقطۂ نظر اپنانے کا سبب بنے, اور اس میں کوئی خطا ہو تو اللہ تعالیٰ سے معاف فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.